बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नहीं, वैसे तो पाकिस्तान के अंदर कोई टॉक शो, कोई भी बहस जो है वो इमरान खान साहब के ज़िक्र के अलावा मुकम्मल नहीं होती। महवर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का, करंट अफेयर का इमरान खान साहब होते हैं। बट इस दफ़ा के हालात वाक़यात थोड़े से मुख्तलिफ हैं कि डेवलपमेंट इंटरनेशनल है और उसके अंदर भी ज़िक्र खैर जो है वो इमरान खान साहब का हो रहा है। कुछ पॉजिटिव कर रहे हैं, कुछ नेगेटिव कर रहे हैं। कहानी सादा सी है। इमरान खान साहब ने इसराइल और वो सारे मामले के अंदर माजी में नेतन्याहू के ऊपर बहुत सारी ट्वीट्स कर चुके हैं, बहुत क्लैरिटी से उनका इसराइल के ऊपर स्टांस है। वी हैव ऑल सीन दैट। लेकिन जब से ये ईरान वाला कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ है तो उसके ऊपर बहुत सारे लोग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और स्पेशली इस्टेब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी इमरान खान साहब से ट्वीट का मुतालबा कर रहे हैं कि जनाब इसराइल के मुखालिफ इस सारे स्नैरियो के अंदर मजम्मत की ट्वीट इमरान खान साहब की जानिब से नहीं आई। और ये कैंपेन लीड की जा रही थी। इकरारुल हसन साहब हमारे कलीग हैं, AR1 न्यूज़ में काम करते हैं। इकरार साहब इस कैंपेन को लीड कर रहे थे और पिछले चंद दिनों से उन्होंने बहुत फुल फ्लज कैंपेन की कि जी ट्वीट क्यों नहीं आ रहा, ट्वीट क्यों नहीं आ रहा। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डिजिटल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं उनकी जानिब से भी एक कैंपेन का आगाज़ किया गया कि उन्होंने इकरारुल हसन साहब को उल्टा ब्लॉक करना स्टार्ट कर दिया इसी सारे सिनेरियो के अंदर। उसमें बहुत सारे डिफरेंट पर्सपेक्टिव हैं जिनके ऊपर बात की जा सकती है, डिफरेंट एंगल्स हैं जिसके ऊपर बात की जा सकती है। एक तो सबसे पहले कि इमरान खान साहब की 9, 10, 12 ट्वीट्स पुरानी हैं, वो बहुत आजकल फिर वायरल हो रही हैं, जिसमें वो इसराइल के वजूद को मानने से कासिर हैं। वो कहते हैं कि हमारी पॉलिसी वही है जो कायद-ए-आज़म साहब की पॉलिसी थी इसके ऊपर। फिर उसके बाद आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कैंपेन को ज़ोर पकड़ते देखकर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमा, असद कैसर साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, ज़रताज गुल साहिबा और लोग वो आज ईरानी सफारत खाने गए हैं अपनी इजहार यकजहती के लिए कि वी आर स्टैंडिंग फर्म राइट नेक्स्ट टू ईरान, हम ईरान के साथ हैं। बट यहाँ पर वो कैंपेन ख़त्म नहीं हो रही, वो कैंपेन मज़ीद ज़ोर पकड़ती जा रही है और उस कैंपेन में ये सवाल बार बार पूछा जा रहा है कि इमरान खान साहब इसराइल के ख़िलाफ़ बात क्यों नहीं करते। इकरारुल हसन साहब ने जो लास्ट ट्वीट उनका कल से बहुत ज़्यादा ज़ेर गर्दिश है, मैं ज़रा वो आपको पढ़ के सुनाता हूँ, ज़रा इसकी अंडरस्टैंड कीजिएगा कि हाउ इट वर्क्स। इकरार साहब लिखते हैं, बात को समझिए, फ़लस्तीन के मामले में इसराइल पर तनकीद करना आसान इसलिए कि ख़ुद अमरीकी हुकूमत में बहुत सारी आवाज़ें उनके हक़ में हैं, लेकिन ईरान के मामले में इसराइल की मजम्मत करना मुश्किल है इसलिए कि अमरीका में तकरीबन सभी सेनेटर्स ईरान मुखालिफ हैं और इमरान खान की ट्वीट से वो और ट्रंप शदीद नाराज़ हो सकते हैं। तो जो इंसान अल्लाह की बजाय ट्रंप से उम्मीद लगाए बैठा है और सिर्फ इस डर से कि इसराइल के ख़िलाफ़ बात नहीं कर रहा कि इससे ट्रंप और अमरीकी सेनेटर्स नाराज़ हो जाएं, हम पाकिस्तान का मुस्तकबिल ऐसे शख्स के हाथ में कैसे सौंप सकते हैं। बाकी सब तो एजेंट, गद्दार, करप्ट और नालायक हैं, लेकिन आज तारीख़ के इस मोड़ पर यह तय होना ज़रूरी है कि इमरान खान जानबूझकर इसराइल के ख़िलाफ़ बात नहीं कर रहे या उनकी सोशल मीडिया टीम कोई खेल खेल रही है। ठीक है, ये सवाल पूछा जाएगा, उसकी एक वजह है। रिसेंटली हिंदुस्तान पाकिस्तान की जंग हुई है तो उस जंग के अंदर नवाज़ शरीफ साहब के ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ, मरीम नवाज़ साहबा के ऊपर एक्सट्रीम क्रिटिसिज्म हुआ कि जनाब इन्होंने नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ बात नहीं की। जब वो सारा रिपोर्ट होता रहा, उसके ऊपर टॉक शोज़ होते रहे, तो अब ये भी इशू बनेगा और ये इशू पाकिस्तान के अंदर बन चुका हुआ है। अब इसका डिफरेंट रिप्लाइज़ हैं, डिफरेंट लोग इसके ऊपर डिफरेंट थीरीज़ लेके चल रहे हैं। मैं आपको आज एक रद्द अमल पढ़ के सुना देता हूँ सिर्फ, जो आज एक्सक्यूज़ मी, जो आज साहबज़ादा हामिद रज़ा साहब ने इस सारे मामले के ऊपर रद्द अमल दिया। उन्होंने कहा जी, इमरान खान का इसराइल से मुताल्लिक जवाब चाहिए तो हम में से किसी एक को मोबाइल देकर इमरान खान के पास भेज दें, फिर जो जवाब आएगा वो चला नहीं पाएंगे आप। ये आज उन्होंने असेंबली के फ्लोर पे कहा कि ठीक है, ये बहुत बड़ी स्टोरी बनी हुई है, बहुत बड़ा इशू बना हुआ है, तो हमें भेज देना ज़रा इमरान खान के पास एक मोबाइल, हम वीडियो रिकॉर्ड करके ले आते हैं, आप चला लीजिएगा। कुछ लोग इसकी अदील राजा साहब हमारे भाई हैं, उन्होंने एक दिन लिखा हुआ था कहीं पर कि आप उनका नाम नहीं चला सकते इमरान खान साहब का मीडिया के ऊपर, आप फोटो नहीं चला सकते और डिमांडें आप ऐसी एक मुक़य्यद शख्स से कर रहे हैं। सारी बातें ठीक है, अपनी अपने लेवल की जस्टिफिकेशंस ठीक हैं। मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा से बात हो रही थी कल, मुझे उन्होंने कहा कि यार ये ट्वीट आना चाहिए, बट एट द सेम टाइम मुझे लगता है कि इसके ऊपर इमरान खान साहब ने बात भी अगर की है तो ये सोशल मीडिया टीम जो है उसके एंड पे लैप्स है, उसके एंड पे इसको पॉइंट को, अभी इशू को डिस्कस नहीं किया गया और इसको डिस्कस किया जाना चाहिए। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट इस इशू को डिस्कस किया जाना चाहिए बिफोर इट के ख़िलाफ़ इसके प्रोपोगेंडा बहुत ज़्यादा हो जाए, बिफोर इट के माजी की ट्वीट्स को इग्नोर करके। देखिए, ये पोलराइजेशन पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स की हद तक ज़्यादा है कि यहाँ पर लोग इशू टू इशू पॉलिटिक्स करते हैं, मतलब एक कल की इशू डाई डाउन कर देगा, जैसे नया इशू मिलेगा, एंड दैट इज़ हाउ मीडिया वर्क्स। आप ज़रा गौर कीजिएगा कि इमरान खान साहब के ट्वीट ना आने के ऊपर किस कदर इसको मीडिया एलिवेट करेगा, इस इशू को किस तरह मीडिया हाइप देगा।
ماضی میں عمران خان صاحب کو چھوڑ کر نواز شریف صاحب اور مریم نواز والے ایشو کے اوپر بھی یہی ہوا تھا. بہت سارے ٹاک شوز میں نے خود کیے تھے کہ ٹویٹ آنا چاہیے نواز شریف صاحب کا, نہیں آیا تھا. اسی طرح اس ایشو کے اوپر بھی ٹویٹ آنا چاہیے, بٹ مجھے یہ بتایا گیا کہ یہ سوشل میڈیا ٹیم کی مینجمنٹ جو ہے ان کے اینڈ کے اوپر یہ کچھ نہ کچھ معاملہ ہے, اور نیکسٹ کوئی بھی جو ملاقات ہوگی اس کے بعد عمران خان صاحب کا اس کے اوپر تفصیلی موقف آئے گا. ایک لوگ یہ دلیل دیتے ہیں کہ عمران خان صاحب مقید ہیں, آپ ان کی رہائی کی بات نہیں کرتے, ٹویٹ کا مطالبہ کرتے ہیں. یہ بات بھی ٹھیک ہے آپ کی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہر ایشو کے اوپر اگر یہی عمران خان صاحب کی اسٹیٹمنٹ آ سکتی ہے ایران اسرائیل ایشو کے اوپر کہ 2 ہفتے کے لیے احتجاج مؤخر کر دیا جائے 22 والا, تو پھر اس کو اوپر مذمتی ٹویٹ بھی آ سکتا تھا. بات جانون کی جانی چاہیے, پروپیگنڈا نہیں ہونا چاہیے, لیکن بات جو لاجیکل ہے جو سمجھ آتی ہے اس کے اوپر ضرور کی جانی چاہیے. ہاں اگر لوگ کہتے ہیں کہ وہ لوگ ڈیمانڈ ٹویٹ نہ کریں کہ جو عمران خان صاحب کی رہائی کے اوپر بات نہیں کرتے ہیں, تو مجھ سمیت تو بہت سارے لوگ عمران خان صاحب کی رہائی کے اوپر بات کرتے آئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کھل کے ایران کے ساتھ کھڑی ہے, اسرائیل کے خلاف کھڑی ہے, ہر مسلمان ایران کے ساتھ کھڑا ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ عمران خان ایون. جس عمران خان کے اوپر آپ الزام ان کی بیوی کی وجہ سے یہودی ایجنٹ ہونے کا لگاتے رہے, جمائمہ خان کی ٹائم لائن تو جا کر دیکھیے کہ وہ کہاں پر کھڑی ہوئی, آپ کو کلیئرٹی آ جائے گی, سمجھنے کے لیے بہت کلیئرٹی آ جائے گی. لیکن پاکستان کے اندر پالیٹکس دلیل سے کم کی جاتی ہے, یہاں پر پروپیگنڈا پہ زیادہ انحصار کیا جاتا ہے, اور اب پروپیگنڈا کے اوپر عمران خان صاحب کے خلاف اس ایک پوائنٹ کے اوپر انحصار بہت زیادہ کیا جا رہا ہے. پروپیگنڈا کی ایک اور مثال اسی بلاگ کے اندر ڈسکس کر لیتے ہیں. ریسنٹلی فیلڈ مارشل عاصم منیر کا دورہ, امریکی صدر سے ملاقات, آؤٹ سٹینڈنگ قسم کے ریمارکس اس ملاقات کے بعد, آؤٹ سٹینڈنگ قسم کی گفتگو, ان پریسیڈنٹڈ ملاقات, آپ کچھ بھی کہہ لیجئے وہ کم ہے اس ملاقات کے حوالے سے. اب اس ملاقات کے بعد قیمت کا تعین کیا جا رہا تھا پاکستان کے اندر. ہمارے سیاسی جو کمنٹیٹرز ہیں, سیاستدان ہیں, وہ بات کر رہے تھے کہ جناب آبویسلی اگر صدر ٹرمپ نے اتنا وارم ویلکم کیا ہے, اتنی اچھی باتیں, آئی لو پاکستان, I'm honored to meet فیلڈ مارشل عاصم منیر and everything, he's a brilliant guy. ڈونلڈ ٹرمپ وہ ہمیشہ سے بریلینٹ آدمی ہیں کہ وہ کسی بھی ٹائم کے اوپر پینترا بدل جاتے ہیں, وہ یو ٹرن لینے میں بہت سمارٹ ہیں ڈونلڈ ٹرمپ. بہت ساری مثالیں ہیں ان کی ریسنٹ پاسٹ سے, بہت ساری مثالیں ہیں کہ وہ یو ٹرن 1 سیکنڈ میں لیتے ہیں. آئی ہوپ اینڈ پرے کہ پاکستان کے سٹانس کے اوپر یا پاکستان والے معاملے کے اوپر بھی وہ یو ٹرن بہت جلدی نہ لے لیں, ورنہ ساڑھے پلے تک کھ نہیں رہ جانا. ہم بہت پہلے ہی عجیب سے جغرافکلی ہم بڑے عجیب سے گھرے پڑے ہیں. اب اس کے اوپر ہندوستان کے میڈیا کے بہت حالات خراب تھے, بہت ہی غصہ تھا ہندوستانی میڈیا کو. ایون کانگریس نے وہ ٹویٹس کی, کانگریس کی وہ سٹیٹمنٹس آئیں, انہوں نے ویڈیوز ایڈٹ کر کے بنا کے مودی کی منجی ٹھوکی اس سارے معاملے کے اندر کہ تم کہتے رہے میرا دوست ٹرمپ, یہ میرا دوست, فلانا میرا دوست, فلانا میرا دوست, اور وہ مل رہا ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ڈونلڈ ٹرمپ. لہٰذا بہت زیادہ لہدے ہوئی ہے ہندوستان کے اندر اس ملاقات کے بعد. اب اس میں پھر اسٹیٹ مشینری کیسے ہندوستان کی ایکٹیو ہوئی, انہوں نے جھوٹی خبریں چھاپنی سٹارٹ کی, جن خبروں کا کوئی سر پیر تب تک نہیں, میں تب تک کہہ رہا ہوں کہ تب تک ان خبروں کا کوئی سر پیر نہیں ہے کہ جب تک وہ امریکی اسٹیٹ آفس یا ادھر سے پاکستان کا ہمارا دفتر خارجہ یا کوئی گورنمنٹ یا کوئی آفیشلی کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آتی ان ٹاپکس کے اوپر. سو I'm gonna take them as fake news. فیک نیوز کیا پھیلائی جاتی ہے کہ جناب اس سارے معاملے کے اندر, اس ملاقات کے اندر ایران کے لیے, ایران والے معاملے کے اندر امریکہ نے پاکستان سے اڈے مانگ لیے, پاکستان نے سپورٹ مانگ لی, پاکستان نے یہ مانگ لیا. اور یہ ہندوستان کی فیک نیوز اس قدر پھیلی, ہمارے پاکستان کے کچھ صحافیوں نے, ہمارے بھائیوں نے جو بہت رسپیکٹڈ ہیں, ان سے بھی یہ ٹویٹ جو ہے اور ان سے بھی یہ خبر جو ہے آگے شیئر ہو گئی. سو یہ ہوتی ہے فیک نیوز, یہ ہوتا ہے پروپیگنڈا. پروپیگنڈا بیٹھ کے ہندوستان کر رہا ہے, پھیل وہ پاکستان کے اندر ہے, بیکاز کنسرن پاکستان سے لینے دینے کی اسٹوری جو ہے ریلیٹڈ ٹو پاکستان ہے. سو پاکستان کے اندر وہ اسٹوری بہت پھیلی ہے. وہ عمران ریاض خان صاحب سے بھی وہ ٹویٹ ہوا ہے, انہوں نے بعد میں ڈیلیٹ کر دیا. انہوں نے کہا جی میں تو وہ گارڈین کی سمجھ رہا تھا اسٹوری, لیکن وہ اسٹوری ہندوستانی پیپر کی تھی, لہٰذا میں ڈیلیٹ کر رہا ہوں. لیکن وہ ڈیلیٹ کرنے کے بعد بھی اب لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ جی آپ نے پہلے اسٹوری فیک نیوز پھیلائی, وہ چل گئی تو اب آپ نے ڈیلیٹ کر دی. ہوتا ہے, اس میں میرے سے بھی کتنی دفعہ ہو چکا ہے کہ کوئی مس انفارمیشن آ جاتی ہے اور بندہ وہ کوٹ کر دیتا ہے سم ہاؤ. میں اسٹریٹ اپ اس کے اوپر اپالوجائز کرنا چاہیے, دو وی شوڈ ویٹ. لیکن کبھی کبھار انفارمیشن کا فلو اتنا تیز ہوتا ہے یا کوئی سورس جو آپ کا بھیج رہا ہوتا ہے وہ انفارمیشن وہ اتنا کریڈیبل ہوتا ہے کہ بندہ اس کو بہت زیادہ ویٹ کیے بغیر بھی کبھی کبھار بونگی مار بیٹھتا ہے. سو دس از پاور آف ڈس انفارمیشن, دس از پاور آف فیک نیوز. میں اس چیز سے بالکل کہنے سے, میں بالکل اس کے کہنے کے اندر کوئی میں ڈروں گا نہیں, یا میں اس کے کوئی بہت احتیاط سے کام نہیں دوں گا. نو لنچ از فری لنچ. امریکہ کے کہانی کے اندر تو آپ کو کچھ نہ کچھ لینا ہے تو کچھ نہ کچھ دینا بھی پڑے گا, بٹ ابھی تک کچھ بھی طے نہیں ہے, ابھی تک کچھ بھی رپورٹ نہیں آئی. ہو سکتا ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کے اوپر سٹانس لیا ہے کہ عاصم منیر صاحب نے جنگ رکوانے کے لیے بڑی مدد کی یا بڑا کلیدی کردار ادا کیا, تو میں نے ان کا شکریہ ادا کرنا. واٹس ایور, obviously I know that, you know that کہ کہانی اتنی سادہ نہیں ہے. کہانی میں ان ڈیز ٹو کم بہت ساری ڈیولپمنٹس اور ہوں گی. رپورٹ کب ہوں گی یہ اللہ جانتا ہے, یا عاصم منیر صاحب جانتے ہیں, عاصم ملک صاحب جانتے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جانتے ہیں.
یا جو ان کا سٹاف وہاں پر موجود تھا، باقی کسی کو پتہ نہیں. یہاں تک کچھ لوگ تو رپورٹ کرتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب بھی وائٹ ہاؤس گئے تھے، ہی واز ناٹ پارٹ آف دس میٹنگ، یہاں تک کوٹ کیا جاتا ہے. سو یہ ہے پاور فیک نیوز کی. تو یہاں پر کلیئرٹی آنی چاہیے. جہاں پر عمران خان صاحب کی رہائی کی بات کی جاتی ہے، رہائی کا مطالبہ کیا جاتا ہے، 100%، 100% درست مطالبہ ہے، ان کے کیسز فیک ہیں، پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں، وہیں پر کلیئرٹی سے اتنے بڑے لیڈر کا سٹانس آنا بھی بہت ضروری ہے. بہت سارے لوگوں کو یہ میری بات ناگوار گزرے گی، لیکن مجھے کسی پروپیگنڈا سیل کا حصہ نہیں بننا. مجھے جو ٹھیک لگتا ہے میں اس کے اوپر بات کروں گا. اگر میں کل نواز شریف کا ناقد تھا، آپ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف تو آزاد ہے، وہ تو بیان دے سکتا تھا. عمران خان صاحب کی بھی جو گفتگو ہوتی ہے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے، ان کے پی ٹی اے آفیشیل سے، وہ سب کچھ رپورٹ ہوتا ہے. ماضی کے اندر عمران خان صاحب کا سٹانس کتنا کلیئر رہا ہوا اس سارے معاملے کے اوپر، وی آل نو دیٹ. یہاں پر بھی اس کلیئرٹی کو ریٹریٹ کرنے کی، ری انفورس کرنے کی، دوبارہ سے انڈوز کرنے کی ضرورت ہے. اس سے پہلے کہ آپ کی پارٹی کلیریفیکیشنز دیتی پھرے آپ کے سوشل میڈیا ٹیم کو، عمران خان صاحب کے ہینڈل کو جو لوگ استعمال کر رہے ہیں یا جو وہ دیکھ رہے ہیں معاملات ان کے ٹویٹر ہینڈل کے، ان کو جیسے ہی وہ گفتگو رپورٹ ہو فوراً اس کو ڈیٹیل سے عمران خان صاحب کے ہینڈل سے ٹویٹ کرنا چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.